बानी पीटीआई इमरान खान की बहन अलीमा खान ने साबिक वजीर आजम की सेहत से मुतालिक पार्टी के रवैये और किरदार पर सवालात उठाते हुए पार्टी क़यादत पर शदीद तनकीद की है। उन्होंने कहा कि बस बहुत हो गया, जो बानी पीटीआई के बयानिए का बोझ नहीं उठा सकता वो साइड पर हो जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई के केसेस लगवाने इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए हैं, 13 माह से आ रहे हैं। इस चीफ जस्टिस को लाया है इसलिए गया ताकि बानी पीटीआई के केसेस मुकर्रर ना हो सकें। उन्होंने कहा वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा भी आए हैं, ये चीफ जस्टिस उठकर भाग जाते हैं। एक दफ़ा मैं भी अदालत में खड़ी हुई तो चीफ जस्टिस चले गए। ये कुर्सी आवाम को इंसाफ देने के लिए है। बानी पीटीआई की सेहत और केसेस हमारा मसला है। मोहसिन नकवी ने कहा कि पार्टी हमारे साथ है। उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई की सेहत पर फैसला करना पार्टी का नहीं, हमारा मैंडेट है। आइंदा बानी पीटीआई की सेहत से मुतालिक कोई भी फैसला हमारी इजाज़त के बगैर नहीं होगा। बानी पीटीआई की सेहत से मुतालिक हमारे साथ हुसैन अखुंदादा राब्ते में था। हमने उससे कहा कि टीवी पर शिफा अस्पताल क्यों चल रहा है जबकि हम तो अल शिफा अस्पताल का कह रहे हैं। अलीमा खान ने कहा कि हमारी इतला ये है कि सरकारी डॉक्टर्स पर दबाव डाला जा रहा है। अब हम पार्टी को बंद कमरों में नहीं, मीडिया के सामने आकर पैगाम देंगे। मोहसिन नकवी ने जो दावे किए उनको काउंटर नहीं किया गया। हमें जो बातें मोहसिन नकवी से पता चल रही हैं वो बैरिस्टर गोहर से पता चलनी चाहिए थी। आईएमएफ का अहम तरीन वफद पाकिस्तान पहुंच गया। स्टेट बैंक हुकाम से मुलाकातें शेड्यूल है। मुलाकातों में आईएमएफ हुकाम को स्टेट बैंक की जानिब से मुआशी कारकर्दगी और डाटा पर ब्रीफिंग दी जाएगी। आईएमएफ के साथ पहले मरहले में टेक्निकल डाटा शेयरिंग होगी। मुज़ाकरात में आईएमएफ को जुलाई तक जनवरी मुआशी कारकर्दगी से आगाह किया जाएगा। आईएमएफ ने 30 जून तक स्टेट बैंक के ज़रिए मुबादला ज़खायर 17.8 अरब डॉलर तक पहुँचाने का हदफ मुकर्रर कर रखा है। स्टेट बैंक माहिरीन आईएमएफ को पॉलिसी रेट, एंटी टेरर फाइनेंसिंग, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग इकदाम से आगाह करेंगे। दौरे का मकसद 7 अरब डॉलर की तोसी फंड सहूलत EFF के तहत तीसरे इक्तिसादी जायजे को यकीनी बनाना है। पाकिस्तानी हुनरमंदों के लिए यूरोप के दरवाजे खुल गए। इटली ने हज़ारों वीज़ों का ऐलान कर दिया है। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इटली की हम मनसब मैटियो पेंटेडोसी से अहम मुलाकात की, जहां दोनों ममालिक के दरमियान दाखिली सिक्योरिटी ताल्लुकात और गैर कानूनी इमिग्रेशन के रोकथाम के हवाले से इक़दामात पर तफसीली गुफ्तगू की गई। अहम मुलाकात के दौरान इंतदाद मनशियात, इंसानी स्मगलिंग और दहशत गर्दी के खिलाफ ताउन को मज़ीद मौसर बनाने पर तबादला ख्याल किया गया। इतालवी वज़ीर दाखिला ने कहा लीगल माइग्रेशन को फ़रोग़ देने के लिए पाकिस्तान की स्किल्ड लेबर फोर्स के लिए 10,000 से ज़ायद वर्क वीज़ा जारी किए जाएंगे। इस हवाले से बाहमी ताउन को मजीद बढ़ाएंगे। उन्होंने इस अज़म का इजहार किया कि पाकिस्तान के साथ मुश्तरका मफादात के शोबाजात में ताउन बढ़ाने के लिए इटली तैयार है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के मुतालबे पर इतालवी वज़ीर दाखिला ने ऐलान किया कि पाकिस्तानी डिप्लोमेटिक पासपोर्ट रखने वालों को इटली के वीज़े से इस्तिस्ना हासिल होगा। टंडो आदम से आपको अपडेट करेंगे। शहर में जराइम पेशा अनासरी के खिलाफ पुलिस की मौसर कार्रवाइयाँ। दौरान पुलिस मुकाबला बैनुल-अज़लाई राहजन गैंग के 2 कारिंदों को जख्मी हालत में गिरफ्तार किया गया। 2 मुल्ज़िमान अंधेरे का फ़ायदा उठाते हुए फरार हो गए। पुलिस के मुताबिक SHO टंडो आदम मोहम्मद हनीफ महर मामूल के गश्त पर अपने मातहत अमले के हमरा मौजूद थे। उन्हें 4 मुश्तबा मुसल्लह अफराद दिखाई दिए जो कि मुवज्जना तौर पर किसी वारदात की गरज से खड़े थे। पुलिस ने जब मुल्ज़िमान को ललकारा तो उन्होंने स्ट्रेट फायरिंग शुरू कर दी, जिसके जवाब में पुलिस ने भी फायरिंग की। कुछ देर के बाद 2 मुल्ज़िमान को जख्मी हालत में गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार होने वालों की शनाख्त अजीम अली और फैज़ान अली के नाम से हुई है। पुलिस ने कहा मुल्ज़िमान के कब्जा से TT पिस्टल बरामद कर लिया गए। जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस हुकाम के मुताबिक गिरफ्तार अफराद का ताल्लुक रहजनों के बैनुल-अज़लाई गैंग से है जो मुख्तलिफ अज़लाम में वारदातों में मुलव्विस है। वाक़े का मुकदमा दर्ज करके मज़ीद कार्रवाई शुरू कर दी गई है। समुद्री से अपडेट करेंगे, जहां पीरा फोर्स की बड़ी कार्रवाई। खुफिया इतला पर असिस्टेंट कमिश्नर कमर महमूद मंच की ज़ेर निगरानी इंचार्ज ऑफिसर पीरा राना हारून जावेद का अपनी टीम की हमरा सितारा कोल्ड स्टोरेज सेंटर पर बड़े पैमाने पर स्टोर किए गए केले को कब्जे में लेकर स्टोर सील कर दिया गया। सरकारी SOPs की खिलाफ वर्जी पर यह कार्रवाई अमल में लाई गई। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर कमर महमूद मंच ने सेक्रेटरी मार्केट कमेटी को हिदायत की कि अगले ही दिन तमाम स्टोर शुदा केला मंडी में सरकारी SOPs के मुताबिक बजरिया नीलामी फरोख्त करवाया जाए ताकि मसनूई किल्लत और महंगाई पर काबू पाया जा सके। शहरी हलकों की जानिब से ज़िले इंतजामिया और पीरा फोर्स की इस कार्रवाई को खूब सराहा गया है। गुजरात से हमारे नुमाइंदे हाफिज मोहम्मद जुबैर की रिपोर्ट के मुताबिक मिनहाज फलाही फाउंडेशन लाला मूसा ने 200 ख़ानदानों में राशन पैकेज तकसीम किया।
راشن پیکج میں مختلف اجناس اور اشیاء خورنوش شامل ہیں۔ باقاعدہ تقریب منہاج ماڈل اسکول میں منعقد ہوئی۔ مہمان خصوصی ضلعی صدر تحریک منہاج القرآن سید ہارون شاہ بخاری تھے۔ صدارت سینئر صحافی شاہد رضوان نے کی۔ دیگر مہمانان گرامی میں منہاج فلاحی فاؤنڈیشن گجرات کے نائب منتظم کیسر محمود چوہان، ملک سجاد حسین، ملک عاقب مصطفی، عثمان ظفر بٹ، احمد رضا بٹ، اسرار احمد سمیت یونین کونسل سے آئے ذمہ داران شامل تھے۔ اس موقع پر ضلعی صدر تحریک منہاج القرآن سید ہارون شاہ بخاری نے کہا، منہاج فلاحی فاؤنڈیشن کا درجہ امتیاز یہ ہے کہ وہ مستحقین کی عزت نفس کو مقدم رکھتے ہوئے تمام افراد کو ان کی دہلیز پر خاندانی راشن پیکج فراہم کر رہی ہے۔ اس موقع پر تحریک منہاج القرآن کی صدر ملک سجاد حسین نے گزشتہ سال 2025 کی فلاحی سرگرمیوں کی تفصیل بیان کرتے ہوئے بتایا، راشن پیکج، اجتماعی انفرادی شادیاں، روزگار کی فراہمی، طلباء امدادی پیکج، سیلاب زدگان کی مدد، غزہ فلسطین کی امداد، شہر اعتکاف، خاندانی معاونت، مسجد کی تعمیر پر 5 کروڑ روپے خرچ جیسے اقدامات کیے گئے۔ گاؤں چوہان میں 1.5 کروڑ روپے کی عطیہ شدہ عمارت میں بچیوں کی درسگاہ کا آغاز بھی کیا گیا۔ فاؤنڈیشن لالا موسیٰ، ملک تنویر اقبال نے تمام عطیہ دہندگان کا شکریہ ادا کیا۔ نائب منتظم گجرات کیسر محمود چوہان نے رضاکاروں کی خدمت کو خوب سراہا۔ انہوں نے کہا کہ 16 ممالک میں فلاحی خدمات جاری ہیں۔ سابق صدر منہاج القرآن احمد رضا بٹ نے بھی عطیہ دہندگان اور رضاکاروں کا شکریہ ادا کیا۔ بیورو چیف ڈسٹرکٹ باغ سردار شبیر خان کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر لیپا قمر قاسمی کی ہمراہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کی اسپیشل اتھارٹی کمیونیکیشن آرگنائزیشن اور یوفون ٹیلینار زونگ اور جیس کے انجینئرز کی ہمراہ دورہ مکمل کر لیا گیا۔ دورے کا مقصد ٹیلی کمیونیکیشن سروسز کا جائزہ لے کر انہیں مزید بہتر بنانا اور عوامی نیٹ ورکس کے معیاری اور مؤثر سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے۔ خوشاب سے ہمارے بیورو چیف ظفر حسین مرتجز کے مطابق ڈپٹی کمشنر خوشاب ڈاکٹر جہاں زیب حسین لابر نے جوہر آباد ماڈل بازار میں قائم رمضان سہولت بازار کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ماڈل بازار انتظامیہ کے افسران بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایات پر رمضان المبارک میں شہریوں کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے اشیاء خورنوش کے سٹالز قائم کیے گئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر خوشاب ڈاکٹر جہازیب لابر نے ہدایت کی کہ شہریوں کو وزیر اعلیٰ کے احکامات کے مطابق ریلیف فراہم کیا جائے۔ جوہر آباد میں عام مارکیٹ سے کم داموں اشیاء خورنوش، چینی، آٹا، گوشت، فروٹ، سبزی، چاول، دالیں اور دیگر اشیاء دستیاب ہیں۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایات پر کوالٹی اور بہترین معیار کی اشیاء فراہم کی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا، ہماری اولین ذمہ داری شہریوں کو حکومت پنجاب کے احکامات کے مطابق ریلیف فراہم کرنا ہے۔ سانگڑ سے اپڈیٹ کریں گے۔ ڈپٹی کمشنر سارا جاوید کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ ویجیلنس کمیٹی کا اہم اجلاس ڈپٹی کمشنر آفس کے کمیٹی روم میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں مختلف محکمہ جات کے افسران اور متعلقہ اداروں کے نمائندگان نے شرکت کی۔ اجلاس میں اینٹی بانڈڈ لیبر قوانین پر عمل درآمد، جبری مشقت کے خاتمے اور صنعتی یونٹ میں مزدوروں کے حقوق کے تحفظ سے متعلق امور کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر نے اجلاس سے خطاب میں کہا، چائلڈ لیبر سنگین جرم ہے، تدارک کے لیے ضلعی انتظامیہ بھرپور کارروائیاں کر رہی ہے۔ اینٹی بانڈڈ لیبر قوانین پر عمل درآمد، جبری مشقت کے خاتمے، اینٹوں کے بھٹوں اور دیگر صنعتی یونٹس میں مزدوروں کے حقوق کے تحفظ سے متعلق امور کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں بانڈڈ لیبر کے لیے کام کرنے والی سماجی تنظیم سپارک کی پروجیکٹ منیجر تسلیم مکسی اور امانت نے اپنے پروجیکٹس کے بارے میں آگاہی فراہم کی۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر محمد فاروق، ڈاکٹر بلال، ایس ایس پی او آفس کمپلین سیل انچارج راؤ واجد علی سمیت دیگر متعلقہ محکموں کے افسران موجود تھے۔ ملتان سے ڈویژنل بیورو چیف جعفر حسین کے مطابق ریجنل ڈائریکٹر اینٹی کرپشن ملتان بشارت نبی کی نگرانی میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر انویسٹیگیشن ظہیر احمد کی کامیاب کارروائی۔ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ملتان کے سینیٹری سپروائزر عامر عباس کو رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ ملزم نے 50,000 روپے رشوت حوالے سے شکایت کی تھی، جسے رنگے ہاتھوں گرفتار کرتے ہوئے نشاندہ نوٹ برآمد کر لیے گئے۔ اینٹی کرپشن حکام کے مطابق ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن پنجاب سہیل ظفر چٹھا اور حکومت پنجاب کے ویژن کے مطابق کرپشن پر زیرو ٹالرنس پالیسی پر سختی سے عمل پیرا ہے۔ کرپشن میں ملوث عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ اوکاڑا میں ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت ماہ رمضان المبارک میں شہر بھر میں صفائی ستھرائی کے اقدامات جاری ہیں۔ رپورٹ کریں گے راؤ سے دنجم۔ جی بالکل، گھر گھر سے کوڑا کرکٹ جمع کرنے کا عمل تیزی سے جاری رکھا گیا ہے، جبکہ مساجد، سہولت اور رمضان بازاروں کے اطراف ماڈل ریڈی بازاروں میں مینوئل سوپنگ اور مکینیکل واشنگ کا باقاعدہ عمل کیا جا رہا ہے تاکہ شہریوں کو صاف اور صحت مند ماحول فراہم کیا جا سکے۔ صفائی آپریشن کی نگرانی پروجیکٹ منیجر وسیم اشرف اور تحصیل منیجر نعمان راشد کر رہے ہیں۔
سارکو حکام کے مطابق شہریوں کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنا انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے اور اس مقصد کے لیے رمضان بھر خصوصی صفائی مہم جاری رکھی جائے گی۔ جی خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے ہمارے بیورو چیف فیصل عباسی کی رپورٹ کے مطابق چیئرمین برسا گروپ آف کمپنیز چودھری افتخار احمد برسا کو سرپرست اعلیٰ چیئرمین قومی امن فورس کمیٹی برائے بین المذاہب ہمانگی حکومت پاکستان اور وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کا اہم عہدہ ملنے پر دل کی گہرائیوں سے دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ سینئر نائب صدر G10 مرکز تابش محبوب جٹ اس موقع پر تاجر رہنماؤں کے معزز وفد نے اسلام آباد ہیڈ کوارٹر آفس میں ملاقات کی۔ صدر انجمن تاجران عوامی G10 مرکز اسلام آباد سید کامران شاہ کاکا کھیل، سیکرٹری جنرل انجمن تاجران سید عامر شاہ بخاری، سرپرست اعلیٰ چودھری نوید ثنا وڑائچ، سینئر نائب صدر چودھری تابش محبوب جٹ اور سید اقبال شاہ بخاری بھی ہمراہ تھے۔ وفد نے پھولوں کے خوبصورت گلدستے پیش کیے اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ یہ اعزاز چودھری افتخار برسا کی گراں قدر خدمات کا اعتراف ہے، بلکہ قومی یکجہتی، امن اور بین المذاہب ہم آہنگی کے فروغ میں ان کے مؤثر کردار کو مزید تقویت ملتی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں گجرات سے ہمارے نمائندے حافظ محمد زبیر کی رپورٹ کے مطابق جلال پور جٹا روڈ پر واسا کے منصوبے کا آغاز، ڈپٹی کمشنر نور العین کا دورہ۔ ڈپٹی کمشنر گجرات نور العین نے مینیجنگ ڈائریکٹر واسا کاشان حفیظ بٹ کے ہمراہ جلال پور جٹا روڈ پر جاری تعمیراتی منصوبے کا دورہ کیا اور پیش رفت پر تفصیلی آگاہی کی۔ ڈائریکٹر جنرل واسا نے بتایا کہ بولے پل سے گجرات اسٹیڈیم منصوبے کے تحت 1500 ملی میٹر زیر زمین پائپ لائن بچھانے کا کام آج سے شروع کر دیا گیا ہے، جو تقریباً 1.5 ماہ میں مکمل کر لیا جائے گا، جبکہ اسٹیڈیم میں 100 کیوسک فٹ گنجائش کا نیا نکاسی آب مرکز بھی تعمیر کیا جا رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر کو بتایا گیا کہ واسا کی جانب سے پائپ لائن بچھانے کا کام مکمل ہوتے ہی محکمہ شاہراہ اس کے اوپر سڑک کی تعمیر کا آغاز کرے گا۔ اس منصوبے سے شہر کی کچہری سے بولے اور جلال پور جٹا روڈ پر واقع آبادیوں اور مارکیٹوں کو درپیش نکاسی آب اور سڑک کے دیرینہ مسائل مستقل بنیادوں پر حل ہو جائیں گے۔ ڈپٹی کمشنر نے منصوبے کی بروقت تکمیل کی ہدایت کی ہے۔